ہمیں سوچنا ہے ہم کہاں کھڑے ہیں اہل دین کہاں کھڑے ہیں علماء دین کہاں کھڑے ہیں دین کے مبلغین کہاں کھڑے ہیں مسجد کے ممبر و میراب سے کیا اس حلم اور بردباری کی بات ہوتی ہم تو بغیر تحقیق دوسرے پہ چڑھ دوڑتے ہیں فتوے لگاتے ہیں ایک ہنگامہ خیزی کر دیتے ہیں نتیجہ تن دین اور مذہب ہنگامہ خیزی کا نام بن کے رہ گیا اور اہل دین کے لیے وقار اور قدر و منزلت بالکل شجر ممنوع بن گئی ہے بلکہ دین کو اس انداز سے جب آپ پیش کرتے ہیں ایک دوسرے کو للکارتے ہیں ایک دوسرے کی برائی کرتے ہیں ایک دوسرے پہ فتوہ بازی کرتے ہیں ایک دوسرے کو گمراہ ٹھہراتے ہیں بے ایمان ٹھہراتے ہیں خارجہ اسلام کرتے ہیں اور برے رقم سے یاد کرتے ہیں اور اتنے غصے سے اس انداز سے تو اب کو دین پھیلانے والے لوگ نوجوان نسل کے لیے انٹرٹینمنٹ آئٹم بن گئے لوگ یوٹیوب پر انہیں ان آن کرتے ہیں انٹرٹینمنٹ کے لیے ان سے بے عقلی کی باتیں سننے کے لیے بے وکوفی کی باتیں سننے کے لیے ہسنے کے لیے بطور لطیفہ یا وہ ان کا رویہ دیکھ کر دین سے متنفر ہوتے ہیں اور ایجنڈا ہے بین الاقوامی اس ایجنڈے پر لوگوں کو دانستہ یا نادانستہ لگایا گیا ہے ایسے رویے پیش کرو دین کے نام پر مذہب کے نام پر ایسے نون ایشیوز کو ایشیوز بناو ایک دوسرے کے خلاف اس طرح بولو اور بھڑکو کہ تمہارے رویے سے لوگ دین سے بیزار ہو جائیں چونکہ جو لوگ دین کے علم بردار کہلاتے ہیں دین کی تبلیغ کرتے ہیں تقریر کرتے ہیں یوٹیوب پر فیس بک پر ممبروں و رابط پر جلسوں میں تو جو رویہ ان کا ہوتا ہے لوگ یہ رویہ دین کا سمجھتے ہیں علماء دین کا نہیں میں درخواست کر رہا ہوں ان تمام لوگوں سے جو رہبری کا منصب ادا کر رہے ہیں اللہ پاک نے جنہیں رہبری کا منصب دیا ہے لوگوں کو رہنمائی کا منصب دیا ہے جن کی زبان سے دین کا کلمہ ادا ہوتا ہے جو دین کی اشاعت و تبلیغ کرتے ہیں لوگ جن سے دین سیکھتے ہیں یا سیکھنے کی امید رکھتے ہیں اور وہ نمونہ سمجھے جاتے ہیں جب ان کا رویہ حلم اور بردباری سے خالی ہوگا ان کے رویے میں غصہ اور نفرت ہوگی ان کے رویے میں انتہا پسندی ہوگی ان کے رویے میں تکفیریت دوسرے کو کافر بنانا گمراہ ٹھہرانا اور دوزخ میں پھینک کر ان کو سکون ملتا ہے دوسرے کو جب تک دوزخ پہنچا نہ دیں اس کے اوپر جنت کا دروازہ بند نہ کر دیں اس وقت تک ان کی طبیعت کو سکون نہیں آتا تو جب آپ کے رویوں سے یہ میسج جائے گا نوجوان نسل سے اس نوجوان نسل سے آپ کیا توقع کرتے ہیں کہ وہ دین کی طرف رابع ہو وہ مسجدوں میں آئیں گے وہ دینی حلقات میں آئیں گے یا زندگی میں دین اپنائیں گے وہ سمجھیں گے دین ہے یہی اور دین کی دشمن قوتیں عالمی سطح پر دین کا یہی نقشہ چاہتی ہیں کہ پیش کیا جائے انتہا پسند پیدا کیے جاتے ہیں دہشت گرد پیدا کیے جاتے ہیں غارت کرنے والے پیدا کیے جاتے ہیں انہیں وسائل مہیا کیے جاتے ہیں اسلحہ مہیا کیا جاتا ہے ان کی مائنڈ سیٹنگ کی جاتی ہے ان کی برین واشنگ کی جاتی ہے ان کو تیار کیا جاتا ہے ان سے یہ کام لیا جاتا ہے کیوں؟ تاکہ دین بدنام ہو قرآن بدنام ہو سنت نبوی بدنام ہو اللہ اللہ کا رسول کا نام لینے والا کوئی نہ رہے اور دین خود بخود ان ویلیوز کی وجہ سے کمزور ہوتا چلا جائے تو جو کام دشمنان دین ظاہرا نہیں کر سکتے وہ نام نہاد اہل دین نمائندگان دین اور رہبران دین کے ہاتھوں وہ کام لیتے ہیں وہ دین کے نمائندے بنائے جاتے ہیں وہ پھر ایسے رویے اور نوجوان نثر ان کو کھولتے ہیں اب پھر وہ کیونکہ اس،, اس سے انہوں نے پیسہ کمانا ہے یوٹیوب کا انہیں اس بات سے غرض نہیں کہ دین کا وقار مجروح ہو رہا ہے غرض نہیں کہ نوجوان نسل دین سے متنفر ہو رہی ہے غرض نہیں کہ دین کا چہرہ مس ہو رہا ہے ان کو غرض ہے ڈالرز آ رہے ہیں ان کے ویوز بڑھ رہے ہیں ان کے یوٹیوب چینل اور ان کے فیس بک چینل بڑے بک رہے ہیں تو ویوز کے ساتھ ڈالر ملتے ہیں تو جب دین آپ ڈالر کے ہی بیچ دیں گے امت اور اگلی نسلوں کو کیا نقشہ ملے گا سیرت نبوی کا تعلیمات قرآنی کا سب سے پہلے نئی ویڈیوز کو حاصل کرنے کے لیے شیخ الاسلام ڈاکٹر محمد طاہر القادری کے اوفیشل یوٹیوب چینل کو سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن کلک کریں